التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله تشهد کا ترجمہ ادب بالتعظیم کے سب کلمات اللہ ہی کے لیے ہے اور تمام دعائیں اور عبادت اور تمام پاکیزہ باتیں اور عمل بھی سلام ہو آپ پر اے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور اللہ کی رحمت اور برکتیں بھی سلام ہو ہم پر اور اللہ کے نیک بندوں پر میں گواہی دیتا ہوں کہ نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے اور میں گواہی دیتا ہوں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں